جنوبی پنجاب میں حالیہ بارشوں کے باعث دریائے سندھ میں پانی کی سطح بلند ہونے لگی سونسا چشمہ بیراج اور لیا میں نچلے درجے کا سیلاب کچے اور لالا کریک میں متعدد علاقے زیر آب متاثرین کی نقل مکانی ہزاروں ایکڑ فصلیں تباہ ہو گئیں ویر ججی ویر خانوالا اچمار کے مقام پر ریلیف کیمپ قائم نہ ہو سکے مکینوں کو پریشانی کا سامنا ادھر کوہ سلیمان پر برساتی نالوں میں طغیانی آ گئی متعدد قبائلی علاقوں کا رابطہ منقطع جنوبی پنجاب میں نہروں پر نہانے کی پابندی کی کھلے عام خلاف ورزی دفعہ 144 کی دھجیاں اڑا دی گئیں سخی سرور میں برساتی نالے میں چھوٹے بڑے سب نہانے میں مگن رحیم یار خان میں بھی نہروں پر نہانے والوں کا رش انتظامیہ نے چپ ساتھ لی بہاول پور اینٹی نارکوٹکس کا سابق لیگی ایم پی اے فوزیہ قریشی کے گھر پر چھاپا چار من چرس برآمد سابق ایم پی اے کے بیٹے طیب ایوب اور ساتھی عدیل اسلم کو گرفتار کر لیا گیا عید قربہ کی آمد آمد ملتان میں مویشی منڈیاں سج گئیں حضوری باغ روڈ پر واقع بکرا منڈی میں بکروں کی خرید و فروخت خریداروں اور ویوپاریوں کے مابین قیمت پر بحث و تکرار ہوتی رہی ادھر مویشی منڈی کے پیش نظر پل ولید پر ٹریفک جام ڈیرہ غازی خان رکن کالونی میں سیورج سسٹم ناکارہ ہو گیا گندا پانی جمع ہونے سے گلیاں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں علاقہ مکین گھروں تک محدود شہریوں کا اعلی حکام سے نوٹس کا مطالبہ اچ شریف میں ہلکا پی پی 254 میں ترقیاتی کاموں کا آغاز پہلے مرحلے میں سیورج سڑکیں اور واٹر فلٹریشن پلانٹ شامل شمس محل روڈ کی سیورج اور سڑک سمیت 50 لاکھ روپے کی اسکیموں پر کام جاری ڈی پی او بہاول پور امیر تیمور کی جانب سے پولیس موبائل خدمت ورکرز کا شیڈیول جاری ضلع بھر کے تمام سرکل ہیں مین موبائل وین کو آج سے فعال کر دیا جائے گا موبائل وین کریکٹر سرٹیفکیٹ لرننگ لائسنس اور گاڑیوں کے کاغذات کی چھانبین کرے گی اور ڈیرہ غازی خان مانکا کینال میں گندگی ڈالنے والوں کے خلاف مقدمات درج ہوں گے محکمہ انہار کی جانب سے کینال کے اطراف دکاندار اور رہائشی لوگوں کو نوٹسز جاری ادھر مشیر صحت حنیف خان پتافی اور سیکرٹری لوکل گورنمنٹ اقبال مظہر مہار کا ڈاٹ پل اور مانکا کینال کا دورہ صفائی کے کام کا جائزہ لیا